अक्सर आपने फेसबुक पर अपनी टाइमलाइन चेक करते हुए देखा होगा कि बहुत से लोगों ने बेइंतहा दुखी पिक्चर्स या स्टेटसेस लगाए होते हैं, जिससे आप ये समझ सकते हैं कि उनको कोई सदमा पहुंचा है। अब ये लोग ऐसा क्यों करते हैं? तो असल में ये लोग चाहते हैं कि आप इन लोगों को इनके लगाए गए स्टेटस या पिक्चर्स की बेस पर जज करें कि इनके साथ अच्छा नहीं हुआ, या ये कि ज़िंदगी इन लोगों के साथ अच्छा नहीं कर रही। ये असल में फील बेटर पॉलिसी का हिस्सा होता है, क्योंकि लोगों को अपने दुखों के बारे में दूसरों को बता के सुकून सा मिलता है। चूँकि ये लोग वैसे नहीं बता सकते, इसलिए कोटेशंस या पिक्चर्स का सहारा लेते हैं। अब इस वीडियो को देखने वालों में भी एक बड़ी तादाद ऐसे लोगों की होगी जिन्हें किसी न किसी बात का दुख और सदमा ज़रूर होगा। कोई टूटा दिल लेके बैठा होगा, किसी को अपनी नाकामी नहीं भूलती होगी, कोई रिसेंटली होने वाले ब्रेकअप की वजह से परेशान होगा, और किसी को बार बार इत्मीनान टूटने और बेइज्जत होने का गम सताता होगा। और यही नहीं बल्कि ऐसे सदमों का शिकार कई लोग तो अच्छा खासा वक्त गुजरने के बावजूद नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ नहीं लौटते, बल्कि उनकी सोच का दायरा उसी एक पॉइंट पे आके रुक जाता है कि अगर ऐसा हो जाता तो कितना अच्छा होता। अब अगर आप भी ऐसे ही किसी मसले का शिकार हैं, यानी आपको कोई नाकामी मिली है या ब्रेकअप हुआ है, और खसूसन ब्रेकअप के लिए नंबर 2 को देखिएगा, और आप ऐसे ही पेश आ जाने वाले किसी वाक़े की वजह से अपने बारे में मुसलसल मनफी बातें सोच रहे हैं, तो आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे ही अनएक्सपेक्टेड सदमों से बाहर निकलने और आगे बढ़ने के लिए 100% प्रैक्टिकल टिप्स दूंगा, जिन पर अमल करके आप खुद को बहुत बेहतर और हल्का फुल्का महसूस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर आज पहली दफ़ा आए हैं तो मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नंबर 1, अपने साथ हो जाने वाले वाक़े को हकीकत पसंद बन के दिल से एक्सेप्ट करें। सबसे पहले तो आप इस बात को भूल जाएं कि आपके लिए ज़िंदगी हमेशा फूलों की सेज ही रहेगी, क्योंकि ज़िंदा रहने के लिए इंसान ही नहीं बल्कि हर जानदार, यहाँ तक कि एक छोटा सा कीड़ा भी बेपनाह तगोदू करता है। लिहाजा अगर आपको कोई सदमा पहुंचा है तो आप हाथ पांव छोड़ के बैठ जाने की बजाय रियलिस्टिक तरीके से इस चीज़ को एक्सेप्ट करें कि हाँ वाकई आपके साथ ऐसा हो चुका है, क्योंकि अक्सर आपका सबकॉन्शियस माइंड आपको ऐसे नापसंदीदा वाक़यात को कबूल करने से रोकता है। तो जब तक आप इस सूरत हाल को एक्सेप्ट नहीं करेंगे आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। जैसे कि अगर आप किसी इम्तहान में नाकाम हो गए हैं और आपके दोस्तों ने उससे पास कर लिया है, या आपके कज़न्स में से सिवाय आपके साथ ने नौकरी हासिल कर ली है, तो इसे अपनी बेइज्जती तसव्वुर करने की बजाय अपने अंदर मज़ीद हौसला पैदा करें और ये सोच लें कि ज़िंदगी एक बार की नाकामी पर ख़त्म नहीं हो जाती। मैं अगली बार मज़ीद मेहनत और डेडिकेशन से तैयारी करूँगा। ऐसे मौक़ों पर कई लोग हत्ता के वालिदैन तक दिल आज़ारी करते हैं और आप गुस्से में कोई गलत कदम उठा लेते हैं। इसलिए हमेशा फोकस्ड रहें और ये सोचें कि ये आपकी ज़िंदगी है और आप इसे किसी की बातों में आगे खराब नहीं करेंगे। नंबर 2, अपने साथ पेश आने वाले वाक़े की डिटेल्स को बाकायदा एक सफ़े पे लिखें। आपने गालबन इस बारे में सुना होगा या शायद कहीं पे किसी शायर के बारे में पढ़ा हो कि कैसे फ़लाँ शायर दिल टूटने के बाद शायरी लिखने लगा। तो असल में दिल टूटने के बाद शायरी लिखना या अपने एहसासात को सफ़े पे उतारना उस स्पेसिफिक सदमे के असरात को कम करने में मदद देता है। तो समझ लें अपने एहसासात को लिखने का ये एक बोनस फ़ायदा है जो आपको होगा, क्योंकि मैंने आपको इस फ़ायदे की वजह से वाक़े की डिटेल्स लिखने का नहीं कहा। वाक़े की डिटेल्स लिखने का असल मकसद ये है कि जब आप डिटेल्स लिखने बैठेंगे तो वाक़े के बारे में अच्छी तरह सोचेंगे और लिखने के दौरान जुमलों को क्रिएट करते हुए उस वाक़े के बारे में ऐसे पॉइंट्स आपके जहन में आएंगे जिनके बारे में आप वैसे कभी भी ना सोचते, और असल में उस वाक़े के सारे पैटर्न पे आपकी नज़र होगी कि आपके साथ असल में हुआ क्या है। इसलिए आपके साथ चाहे कोई भी बुरा वाक़या पेश आया है उसके बारे में लिखें, चाहे वो ब्रेकअप है। वैसे अगर आप ब्रेकअप की वजह से परेशान हैं तो उसके लिए एक टिप ये भी है कि आप अगले बंदे की तमाम नेगेटिव और बुरी बातों को भी उस पेपर पे लिख लें, ताकि आपको पता हो कि ऐसे बंदे से जान छूटने में यकीनन अल्लाह ताला ने आपकी भलाई रखी होगी। दूसरी टिप यह है कि अगर आपके पास अगले बंदे की कुछ चीज़ें हैं जिनसे वो बंदा आपको याद आता है तो उन चीज़ों से भी छुटकारा हासिल करें। और तीसरे नंबर पर यह है कि बाहर निकलें और मज़ीद दोस्त बनाएँ। और सबसे कीमती टिप यह है कि बतौर मुसलमान आप उन सारे चक्रों से ही बाज रहें जिनमें ब्रेकअप वाला काम आता है। शायद आप ये काम अपनी ज़िंदगी से हालीपन कम करने के लिए करते हों, लेकिन इससे आपकी ज़िंदगी में हालीपन का मज़ीद इजाफा ही होगा। अब ये ठीक है कि इतने ज़्यादा ड्रामे या फिल्में देख के बड़ा टेम्पटिंग सा लगता है कि आपके साथ भी ऐसा ही हो, लेकिन हकीकत यह है कि हकीकत में उन एक्टर्स या एक्ट्रेसेस के साथ भी ऐसा नहीं होता। कुछ दिन पहले मैं अपने मोबाइल से गूगल न्यूज़ फीड से नीचे ब्रोज़ कर रहा था कि सबा कमर की एक खबर थी जिसकी हेडिंग ये थी कि 35 की हो गई हूँ, जैसे ही कोई लड़का मिलता है शादी कर लूँगी। तो हर जगह हत्ता कि हॉलीवुड में भी ज़्यादा लोगों का यही हाल है। इसलिए हकीकत पसंदी का मुजाहिरा करें और हकीकी ज़िंदगी को ड्रामों वाली ज़िंदगी ना समझें, क्योंकि ऐसा नहीं है। नंबर 3,
اپنی آنکھیں ہمیشہ کھلی رکھیں۔ ہماری زندگی کا ہر حادثہ ہمیں کچھ نہ کچھ سبق ضرور دیتا ہے، لہٰذا ہمیں مایوس ہو کر بیٹھ جانے کی بجائے یہ سوچنا چاہیے کہ اب ہم زندگی کو ریوائنڈ کر کے اس دکھ کو ختم تو نہیں کر سکتے، مگر اس سے کچھ نہ کچھ سیکھ ضرور سکتے ہیں۔ کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں صدمہ اس بات کا ہے کہ ہمارے اپنوں نے ہی دکھ دیا ہے، لہٰذا ایسے لوگوں کو یہ بات ضرور سمجھنا چاہیے کہ ہمیں انہی لوگوں کی باتوں کا دکھ ہوتا ہے جنہیں ہم لوڈ ونس کی کیٹیگری میں رکھتے ہیں۔ اگر کسی نے آپ کے ساتھ بے وفائی کی ہے یا آپ کو دھوکہ دیا ہے تو ساری زندگی اس ایک ہی شخص کے لیے رونے کی بجائے آپ یہ سیکھ سکتے ہیں کہ آئندہ کوئی بھی نیا رشتہ بناتے اور اسے نبھاتے ہوئے اندھا اعتبار نہیں کریں گے۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ شک کرنا شروع کر دیں، مگر آپ ضرورت سے زیادہ اعتبار نہیں کریں گے۔ اسی طرح اگر کسی نے آپ کے اعتبار کو توڑتے ہوئے آپ کا راز کسی کو دے دیا ہے تو اگلی بار کوشش کریں کہ جب بھی کسی سے اپنا راز شیئر کریں تو اس کے راز بھی آپ کو پتہ ہوں، تاکہ وہ کوئی بھی اوچھی حرکت کرنے سے پہلے 10 بار سوچ لے۔ نمبر 4، رونے سے نہ ہچکچائیں۔ آپ نے اکثر لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ مردوں کو رونا نہیں چاہیے، یا یہ کہ کمزور مرد روتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ اگر مردوں کا رونا اتنا ہی برا ہوتا تو یقیناً اللہ تعالیٰ مردوں کو ٹیئر گلینڈز ہی نہ دیتا اور نہ ہی ان کا کنیکشن دل سے کرتا۔ ہم سب کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ رونے سے صدمہ اور دل کا بوجھ قدرتی طور پہ ہلکا ہو جاتا ہے، جبکہ ایسے لوگ جو شرمندگی کے باعث آنسو نہیں بہاتے وہ مسلسل دباؤ کا شکار رہتے ہیں اور اکثر نوبت خودکشی تک بھی آ جاتی ہے، یا پھر ایسے لوگ نشے وغیرہ کی لت میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اگر آپ کو کسی بات کا صدمہ پہنچا ہے، کسی نے آپ کا دل توڑا ہے یا دغا دیا ہے، تو ایک بار کھل کر اچھی طرح رو لیں تاکہ آپ کے دل کا غبار نکل جائے، کیونکہ سوشل میڈیا پر دکھوں کا اشتہار لگانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، بلکہ الٹا لوگ آپ کو اٹینشن سیکر یا پتھیٹک سمجھیں گے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی دوست یا بہن بھائی یا ماں باپ میں سے ایسا شخص ہے جو آپ کو سمجھتا ہو تو اس کے سامنے اپنے دکھ کو شیئر کرنا یا رو لینا انتہائی مفید ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں ایسا کوئی بھی نہیں ہے جس کے ساتھ آپ اپنا دکھ شیئر کر سکیں، یا اگر آپ ویسے ہی کسی کے سامنے رونا نہیں چاہتے تو اکیلے میں اپنے خدا کے سامنے رو لیں۔ یقین کریں آپ کو وہ سکون ملے گا کہ آپ کبھی بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھیں گے۔ نمبر 5، آس پاس کے لوگوں کو سنیں۔ جب بھی آپ کو کسی قسم کا کوئی صدمہ پہنچے تو یہ سوال کرنے کی بجائے کہ میرے ساتھ ہی اتنا برا کیوں ہوا، آپ اپنے آس پاس کے لوگوں کو دیکھیں اور سنیں۔ آپ دیکھیں گے کہ کسی کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں تو کوئی 2 وقت کی روٹی کے لیے ذلیل ہو رہا ہے، کسی کے پاس غربت کی وجہ سے اولاد کو دینے کے لیے کچھ نہیں تو کوئی ماں باپ کے ہوتے ہوئے بھی یتیموں کی سی زندگی گزار رہا ہے، اور یہی مشاہدات آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا غم تو لوگوں کی مشکلات کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے۔ مجھے کچھ دن پہلے ایک آدمی نے اپنی بھتیجی کا واقعہ سنایا کہ میری بھتیجی کی پسند کی منگنی شادی سے کچھ دن پہلے ٹوٹ گئی، جس کا اسے شدید صدمہ ہوا کیونکہ اس لڑکے کی دلچسپی کہیں اور ہو گئی تھی اور اس نے صدمے میں ہر کام چھوڑ دیا۔ لہٰذا ایک مرتبہ ہم اسے زبردستی باہر گھمانے لے گئے جہاں ایک 10-12 سال کا بچہ کچھ چیزیں بیچ رہا تھا۔ میں نے یوں ہی اس سے نام وغیرہ پوچھا تو اس بچے نے بتایا کہ اس کے ماں باپ مر چکے ہیں اور وہ اپنے سے چھوٹی 2 بہنوں کے لیے کام کرتا ہے کیونکہ چچا ان کا خرچہ اٹھانے کو تیار نہیں ہے۔ جب اس کی بھتیجی نے یہ سنا تو ایک دم ہی رونے لگی اور گھر چلنے کا کہا۔ گھر آ کر سب سے پہلے اس نے والدین سے معافی مانگی اور آہستہ آہستہ اس کا رویہ بہتر ہونے لگا کیونکہ اسے یہ احساس ہو گیا تھا کہ اس کے پاس بہت سے محبت کرنے والے رشتے اب بھی موجود ہیں۔ نمبر 6، ماضی کو اپنے حال اور مستقبل پر مسلط نہ کریں۔ اکثر لوگ یہ بات نہیں سمجھتے کہ ہمارا ماضی سیکھنے کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ حال اور مستقبل کو برباد کرنے کے لیے، کیونکہ ماضی میں جو کچھ ہو چکا ہے وہ آپ بدل تو نہیں سکتے، لیکن اگر آپ موجودہ حال میں بھی ماضی کے غموں اور صدموں کو یاد کرتے رہیں گے تو آپ کے ہاتھ مزید خالی ہوتے جائیں گے۔ جیسے کہ اگر ماضی میں کسی کی وجہ سے آپ کو ذلت کا سامنا کرنا پڑا ہے تو اسے بھول جائیں، کیونکہ وقت کبھی بھی ایک جیسا نہیں رہتا۔ اگر اس وقت آپ کو ذلت اٹھانا پڑی ہے تو مستقبل میں اچھا وقت بھی آپ کا انتظار کر رہا ہوگا، اس لیے کبھی بھی امید کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ آپ نے یقیناً سنا ہوگا کہ مایوسی کفر کے مترادف ہے، اور یہ اس لیے ہے کہ ٹیکنیکلی آپ یہ مان لیتے ہیں کہ اب کوئی بھی ہستی آپ کے حالات بدلنے پہ قادر نہیں ہے۔ نمبر 7، اپنے آپ کو قصوروار نہ سمجھیں۔ اکثر صدمہ ایسا بھی ہوتا ہے جس میں نہ آپ کا قصور ہوتا ہے اور نہ ہی کسی اور کا، جیسے کہ کسی بہت قریبی دوست کا مر جانا یا کسی بہن بھائی یا ماں باپ میں سے کسی کی اچانک موت انسان کو شدید صدمے سے دوچار کر دیتی ہے۔ لہٰذا ایسی صورتحال کو قسمت کا لکھا سمجھ کر قبول کرنے میں ہی بہتری ہے، اور اس قسم کے صدمے کو کم کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ اس فوت ہوئے شخص کی اپنے سے متعلق کوئی خواہش پوری کر دیں۔ جیسے کہ اگر آپ کے باپ کی خواہش تھی کہ آپ ڈاکٹر بنتے تو ان کی خواہش پوری کرنے کے لیے بے تحاشا محنت کریں، اور آپ کو یوں محسوس ہوگا کہ وہ آج بھی آپ کے آس پاس ہی ہیں۔
آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ اس طرح کے صدمے سے گزرنے کے بعد بے حد خاموش ہو جاتے ہیں اور اپنی ہر فیلنگ کو اپنے اندر ہی چھپا لیتے ہیں، جو انتہائی نقصان دہ ہوتا ہے۔ لہٰذا غم، غصہ یا مایوسی جو کچھ بھی آپ محسوس کریں اس کا اظہار کرنا ضروری ہے۔ اس کے لیے آپ ڈائری لکھنے کا سہارا بھی لے سکتے ہیں یا پھر اپنے رشتہ داروں اور دوستوں سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ اور سب سے آخری بات یہ ہے جو بہت افیکٹو ہے، وہ یہ کہ دوسروں کی مدد کرنے سے بھی آپ اپنے صدمے میں کمی کر سکتے ہیں، جیسے کہ کسی یتیم خانے کا وزٹ کریں، غریبوں کی مدد کریں یا کسی غریب کو کوئی کاروبار سیٹ کرنے میں مدد دیں، تاکہ آپ کو سچی خوشی کا احساس ہو اور صدمے کی یاد جاتی رہے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ اوور تھنکنگ کا شکار ہیں اور آپ کے ذہن میں ہر وقت طرح طرح کے خیالات چلتے رہتے ہیں، تو اس کے لیے اس وقت اسکرین پہ ایک ویڈیو کا لنک موجود ہے، جو اگر آپ دیکھنا چاہیں تو کلک کر لیجئے گا۔ اور اگر آپ اس چینل پر آج پہلی دفعہ آئے ہیں تو مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ خدا حافظ۔